بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد العقيدة الواسطية الشيخ الإسلام الإمام أبو العباس أحمد ابن تيمية رحمه الله شرح فضل الشيخ العلامة محمد بن صالح بن رحمه الله ورحم اس عظيم عقيدة كي جملة هنا، بونشه، پر درس شرطوں کو بیان کیا تھا کہ السم و جماعت کے عقیدہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے تعلق سے کہ ان تمام اسماء و صفات پر ایمان ہے جن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور اللہ تعالیٰ کے پیار صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث میں بیان کیے ہیں من غیر تعطیل ومن غير تحريف ومن غير تكييف ومن غير تمثيل. ان تعطيل إنكار شرط وكاسات كتعطيل يا إنكار. إذا هي كي وناهي التحريف كي جايكي كيفية بيان كي جايكي وناهي مثلية بيان كي واسكي تفصيل بهم بيان كاتشوكيهم. تو یاد رکھے جو عقیدہ ہے عقیدت الواسطیہ یہ عقیدے کے مسائل کے لیے ایک اصولی کتاب ہے جس میں اس علم کی تأصیل کی گئی ہے دیکھیں ہر سائنس کی اپنی بنیادیں ہوتی ہیں اور ان بنیادوں کی اساس پر وہ سائنس و علم قائم ہوتا ہے ان بنیادوں کو سمجھنے کے لیے یا سمجھانے کے لیے ایک خصوصی طریقہ اختیار کیا جاتا ہے تاکہ وہ شخص جو سائنس یا علم حاصل کر رہا ہے وہ اس علم مضبوطی حاصل کر لے اس علم تاثیلی ہی کہتے ہیں کہ اس سائنس اس علم سے جڑی ہر چیز کو آپ ہر اینگل سے ہر اعتبار سے آپ اچھی طرح جان لیں انجینئرنگ کو دیکھ لیں میڈیکل کی فیلڈ کو دیکھ لیں جو بنیادی باتیں ہوتی ہیں اور اصول ہوتے ہیں جن پر یہ علوم اور یہ سائنسز قائم ہیں ان کو سمجھنا بہت لازمی ہوتا ہے اور ان اصولوں کے لیے خصوصی کتابیں موجود ہیں کچھ مختصر ہیں کچھ زیادہ وسیع طریقے سے ان مسائل کو بیان کیے جاتے ہیں ان کتابوں میں اور عقیدے کے مسائل میں بھی کچھ ایسا ہی ہے علماء نے کیونکہ عقیدے جو ہے وہ دین اسلام کی اساس ہے بنیاد ہے جس پر یہ دین قائم ہے تو انہوں نے بھی یہی راستہ اپنایا ہے اب دیکھیں کہ یہ عقیدت الواسطیہ کہ ابتدائی جملے جو ہیں وہ ارکان ایمان کے تعلق سے ہیں اور ارکان ایمان کا جو پہرکم اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان کی تفصیل کیا ہے بعد میں لیکن یہ تو پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ کی جو و صفات ہیں اور یہ وہ توحید ہے جس میں اہل قبلہ کا زیادہ اختلاف ہوا ہے اگرچہ توحید حید رویت میں بھی, بھی ہو لیکن سب سے زیادہ جو فرقے نکلے وہ اسی توحید عصم و صفات کی وجہ سے اختلاف ہوا ہے تو شیخ وسلم رحمہ اللہ نے ابتدائی جملوں میں اسی سب سے پہلے جو عقیدے کے جو اصول ہیں عصم و صفات کے باب میں اس کا ذکر کیا ہے اس کی تفصیل بھی بیان کی ہے اور شرح میں ہمیں دیکھا ہے کہ شب حسین رحمہ اللہ کتنی پیار انداز میں ان چار شرطوں کو بیان کیا ہے کہ سب سے پہلا اصول کیا ہے اللہ تعالیٰ کے اسم و صفات کے باب میں سب سے پہلا اصول ہمارا ہر اس نام اور اللہ تعالیٰ کے ہر اس نام اور صفت پر ایمان ہے جو قرآن مجید سے حدیث میں بیان ہوئے ہیں بغیر انکار کرنے بغیر تعطیل لفظ عربی کا تعطیل ہم نے تفصیل سے بیان کیا تعطیل کا مطلب کیا ہے اور کیوں تعطیل کا استعمال کیا گیا یہ لفظ کہاں سے آئے کیوں اس کو بیان کیا گیا بغیر تعطیل کیا بغیر انکار کے عام سے ترجمہ تعطیل کے انکار سے کیا جاتا ہے بغیر انکار کے بغیر تحریف کے اب تعطیل اور تحریر فرق بھی بیان کیا سبحان اللہ کہ بعض لوگ انکار تو نہیں کرتے مان تو رہتے اپنے مرضی سے مان کر مائنڈ کی یا لفظ کی تحریف کر دیتے ہیں اور کچھ ایسے بھی لوگ آئے ہیں جنہیں حقیقت میں یہ ظاہر نہیں دیکھا کہ انکار نہیں کیا تحریف بھی نہیں کی لیکن کیفیت بیان کی ہے اس کا بھی انکار کیا من غیر تقیف کیفیت بیان کرنے کے بغیر کچھ لوگوں نے مثلیت کی طرف چلے گئے ہیں اور انکار کر دیا کیونکہ ان کے کی دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ مثلیت لازم آتی ہے تو ان سب کا انکار کر دیا ہے و جماعت نے جب سب سے پہلا اصول یہ قاعدہ اللہ تعالیٰ اس صفات کے باب میں کہ بغیر ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہر نام اور صفت پر جس کا ثبوت ہمیں ملتا ہے قرآن مجید میں صحیح حدیث میں کیونکہ وہی ہے لیکن تعطیل نہیں کریں گے انکار نہیں کریں گے جیسے کہ البدعت نے کیا ہے تحریف بھی نہیں کریں گے نہ معنی کے نہ لفظ کی جیسے کہ جیسے کہ البدعت نے کیا ہے کیفیت بیان نہیں کریں گے کہ ہیں تو کیسی ہیں جیسا کہ البدیت نے بیان کیا ہے اور اسی طریقے سے مثلیت بھی بیان نہیں کریں گے جیسا کہ الربدیت نے کیا ہے سبحان اللہ اب آئی اب اس کی توسیع تو گزر چکی ہے حمد پچھلے چند روز میں اب یہ جو چار چیزیں ہیں

جو مومن ہے وہ ایمان رکھتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ لے سک میں سلیچیں وہ حسم البصیر اس کی مثل کوئی چیز نہیں ہے اور وہ خوب سننے والا خوب دیکھنے والا ہے شرح میں شرح عظیم اللہ فرماتے ہیں کہ سند جماعت یہ اقرار کرتے ہیں اس پر تصدیق کرتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ کہ جیسے کوئی چیز نہیں ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے تعلق سے فرمایا ہے لے سکے متھلیشن وہ ہو سمع البصیر شو تو شرت عمر گیارہ یہاں پر مثلیت کی نفی کر دی اللہ تعالیٰ نے اور پھر سمع البصر کو ثابت کیا ہے اس کا اقرار کیا ہے تو سب سے پہلے عیب کی نفی کی ہے پھر کمال کو ثابت کیا ہے کیونکہ جب عیب کی نفی کی جاتی ہے کمال کو ثابت کرنے سے پہلے تو یہ بہترین اور احسن طریقہ ہوتا ہے اور جو کمال ہے وہ بہترین طریقے سے ثابت ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے تخلی تو قبل تہلیہ تخلی پہلے ہیں تہلیہ بعد میں ہے ہم نماز کے لیے پہلے وضو کرتے ہیں تہارت کرتے ہیں پھر نماز پڑھتے ہیں پھر نجاست سے پاک ہوتے ہیں گندگی سے جسم صاف رکھتے ہیں اور پھر ہم نماز پڑھتے ہیں اس لیے کہتے ہیں تخلیہ قبل تہلیہ تخلیہ پاک ہونا ہے صاف صفائی کے لیے استعمال ہوتا ہے تہلیہ خوبصورتی کے لیے استعمال ہوتا ہے تو سب سے پہلے عیب کی نفی کی جاتی ہے پھر کمال کو ثابت کیا جاتا ہے اور یہ بہترین انداز ہے کمال کو ثابت کرنے کے لیے اور دوسری بات یہ ہے شیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شعیع جو ہے یہ نقیرہ ہے اور نفی کے سیاق میں یہ لفظ بیان ہوا ہے اور یہ سرۃ العموم میں سے ہے یعنی کوئی بھی چیز یعنی اس میں ہر چیز شامل ہے کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ جیسی نہیں ہے چاہے وہ سب سے بڑی اور عظیم مخلوق ہی کی کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ کی مثل کوئی چیز نہیں ہے کیونکہ جب کسی ناقص چیز کو آپ کسی سے مثلیت بیان کرتے ہیں تو پھر دونوں ناقص ہو جاتے ہیں تفضیل تو دو دور کی بات ہے سبحان اللہ ایک کامل ہے ایک ناقص ہے جب آپ ناقص کو کامل سے ملا دیتے ہیں یہ مثلیت کی بات کرتے ہیں تو پھر کمال ختم ہو جاتا ہے دونوں ناقص ہی باقی رہ جاتے ہیں اس لیے اس میں عربی کا شعر بھی ہے الم طر ان صیف یوں قدره اذا قيل ان سيف صیف من العصا اگر آپ تلوار کو لکڑی سے موازنہ کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو تلوار ہے یہ لکڑی سے زیادہ تیز ہے تو آپ لکڑی کی تعریف کر رہے ہیں یا تلوار کو نقص بیان کر رہے ہیں تو حقیقت آپ یعنی کہنا یوں کہنا چاہتا ہے کہ یہ میری تلوار جو بڑی مضبوط ہے بڑی تیز تلوار ہے یہ جب لکڑی سے اس کا اس کی مفلیت بیان کی ہے تو اس مطلب ہے کہ ابھی اس کو نقص بیان کی اس کا عیب آپ بیان کر رہے ہیں نہ کہ اس کا کمال اور اسی طریقے سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی چیز مثل ہے تو اس سے لازم آتا ہے نوز باللہ اللہ تعالیٰ کی تنقیص ہو رہی ہے اور عیب جوئی ہو رہی ہے اس لیے ہم یہ کہتے ہیں ایسا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق مخلوقات سے مثلیت کی نفی کر دی ہے کہ مواصلت ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ یہ معاشرت مخلوقین کے ساتھ نقص اور عیب ہے مخلوق ناقص ہے اور کامل کو ناقص سے ملانا نقص ہے بلکہ مفاضلت بھی اگر کرتے ہیں خالق اور مخلوق کی اس میں بھی نقص کا پیغام ہوتا ہے ال کہ اس میں استثناء ہے تحد اور چیلنج کا جب اللہ تعالیٰ چیلنج کرتا ہے تب پھر اس میں یعنی جو نقص وہ ختم ہو جاتا ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اللہ خیر ام میوشری کہ اللہ کیا اللہ تعالیٰ خیر, خیر اور بہتر ہے یا وہ جسے وہ جس کو شریک ٹھہراتے ہیں ستنۃ ففٹی نائن میں اور ست بقرہ تمرا ایک سو چالیس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ تم زیادہ جان بہتر جانتے ہو یا اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے تو اس میں مثلیت کا مطلب نہیں اس میں چیلنج ہے یہ ممکن نہیں ہے کہ جس کو تم اللہ تعالیٰ شریک ٹھہراتے ہو اللہ سے بہتر ہو ناممکن ہے بت ہاتھوں سے بناتے ہو پھر سجدے بھی کرتے ہو شریک ٹھہراتے ہو اور یہ بت خود تمہارے محتاانج بنانے کا بہ ہاتھوں سے تم بناتے ہو تو کیسے بہتر ہو سکتے ہیں اور اس طریقے سے علم کے اعتبار سے بھی دیکھ لیں کیا تم زیادہ بہتر جانتے ہو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے مطلب اس میں یہ مفاقت کی بات چیلنج کے سیاق اور سباق میں ہے اس اس میں نقصر عیب نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد میں لئی سکمی سے نہیں ان اس میں سروا واضح رد ہے ان کا جو مثلیت پیم کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اور لفظ مثلیت کے تشبیہ سے زیادہ بہت لیے ہم یہاں پہ لفظ مثلیت کا بیان کر رہے ہیں اور پچھلے درس میں بیان کیا تھا کہ دونوں میں کیا فرق ہے اور یہ ان لوگوں کا سخت اور صاف راض رد ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو مثیل یا تشبیح دیتے ہیں اور ان کو حجت یہ ہے جو تشبیہ دیتے ہیں یا مثلیت بیان کرتے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن عربی زبان میں نازل ہوا ہے جب عربی تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس زبان سے یعنی مخاطب ہوا ہے جو ہم سمجھتے ہیں خطاب جو قرآن مجید کا عربی میں ہے اور عربی کا خطاب ایسا ہے جو جو ہماری سمجھ میں آتا ہے ہم خوب سمجھتے ہیں اور یہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس چی, چیز چیز سے یعنی خطاب ہو جو ہم سمجھ نہ سکیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے اللہ تعالیٰ کی آنکھ ہے دو ہاتھ ہیں وغیرہ وغیرہ اور اس اور ہماری عقل میں تو بات یہی یہ آتی ہے کہ عربی زبان میں جو چیزیں ہم دیکھتے ہیں مشاہدہ کرتے ہیں اس کے مطابق یہ معنی لازم آتے ہیں تو ان کی ان لفظوں کی مدلول جو ہے معنی جو ہے وہی ہونا چاہیے جو مخلوقات میں ہم دیکھتے ہیں یہ ہاتھ ہے یہ بھی ہاتھ ہے یہ آنکھ ہے یہ بھی آنکھ ہے یہ چہرہ یہ بھی چہرہ ہے اسی طریقے سے وہ اس لیے ہم نے مثلیت کی بات کی ہے کیونکہ ہمارے پاس دلیل ہے دلیل کیا ہے کہ مثلیت کی یعنی جو اللہ تعالیٰ کے اس مواصوات کا انکار کرتے ہیں ان کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے وہ انکار کرنے کی کہتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلوق کی مثلیت لازم آتی ہے یا تشبیح کا لفظ ہم کہتے ہیں کہ تشبیح لازم آتی ہے جبکہ بات درست نہیں ہے ان کا, ان کا یہ کہنا ہے کہ عربی زبان میں جمع اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چہرہ ہم ہاتھ دیکھتے ہیں وہی معنی لازم آتا ہے جو مخلوق میں ہے اس لیے ہم انکار کرتے ہیں تو اس کے جواب ہے شخص فرماتے ہیں شب, شب رحمہ اللہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ یہ حجت جو ہے بے بنیاد ہے جو یہ بیان کرتے ہیں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی مثلیت ہے ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے جو خطاب فرمایا ہے اپنے صفات میں سے بیان کیا ہے ہم علم یقین سے جانتے ہیں کہ جو صفت ہے ہمیشہ موصوف کی مناسبت سے بیان کی جاتی ہے اور اس کی دلیل ہم دیکھتے ہیں مخلوقات میں کہ اونٹ کا بھی ہاتھ ہے چوٹی کا بھی ہاتھ ہے اور کوئی بھی یہ نہیں سمجھتا کہ جب ہم نے ہاتھ کو اونٹ کی طرف ہاتھ کی اونٹ کی طرف نسبت کی ہے اس سے مقرر وہی ہاتھ ہے جس کا ہم نے چوٹی کی طرف نسبت کی ہے اب اونٹ کا بھی ہاتھ ہے چوٹی کا بھی ہاتھ ہے مختلف جانوروں کا بھی ہاتھ ہے انسان کا بھی ہاتھ ہے اب ہاتھ دیکھے ایک ہی چیز ہے ایک لفظ ہے لیکن جب نسبت ہے اضافہ جو ہے کبھی اونٹ کی طرف ہے کبھی چوٹی کی طرف ہے کبھی شیر کی طرف ہے کبھی بندر کی طرف ہے کبھی انسان کی طرف ہے کبھی اور مخلوق کی طرف ہے لفظ ایک ہے ہاتھ جب نسبت دوسری چیز کی طرف چلی جاتی ہے تو اس صفت کی جو موصوف ہے اس کے تناسب سے اس کو بیان کیا جاتا ہے اس سے مثلیت بھی بلکہ ختم ہو جاتی ہے سبحان اللہ شیسف فرماتے ہیں یہ تو صرف ہم مخلوقات کی بات کر رہے ہیں اور اگر خالق اور مخلوق کے تباین کو دیکھ لیں آپ تو آپ کے معنی بالکل مزید واضح ہو جائے گا کہ اس میں مثلیت ممکن ہی نہیں ہے یعنی اگر مخلوقات کے اندر صرف ہاتھ کو دیکھ لے اس میں فرق پایا جاتا ہے جب اس کو نسبت کی جاتی مخلوق کی طرف تو پھر خالق و مخلوق کا کیا کہنا تو سوال ہی پیدا ہوتا ہے جب مخلوقات میں اس مثلیت کی نفی ہو گئی ہے تو خالق مخلوق میں یہ مثلیت کیسے باقی رہ سکتی ہے ناممکن ہے تو شف فرماتے ہیں شب شب رحمہ اللہ تو ان نصیر بیان کرنے والوں کا جو یہ دعویٰ ہے وہ بالکل بے بنیاد اور غلط ہے اور اس بات سے عقل دلیل سے بھی یہ مردود ہے اور سمعی دلیل سے بھی قرآن سنت روشنی بھی, بھی یہ مردود ہے اس کا رد کر دیا گیا ہے اور بے بنیاد ہے پھر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اب یہ آخر اس آیت کے حصہ ہے سورہ شورہ کا اتبار گیارہ کے ایک چھوٹا سا حصہ ہے آخری جملہ اور اس میں سے ابھی ہم نے پہلے جملے کی بات کی ہے لئی سکمت لی ان فقط اب اگلا جملہ ہوا ہوا اس البصیر شیخ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے یہ ثابت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب سنتا ہے اور خوب دیکھتا ہے سمع و بصر اللہ تعالیٰ کے صفات میں سے ہے اللہ تعالیٰ کے قبال کے بیان کے لیے اور اس کو بیان کرنا ہے کہ جو بت جن کے یہ پوچھتا ہے اللہ تعالیٰ کے سوا ان کا نقص بھی سامنے آ جاتا ہے کیونکہ یہ جو بت ہیں وہ نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے اگر اگر سن بھی لیں تو پھر وہ اس جاوت نہیں کر سکتے وہ نہ یہ دیکھتے ہیں جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سوره النحله بربيس والذين والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون اموات غير احياء وما يشعرون ايان يبعثون. سبحان الله. يا سبحان فهم ليس لهم سمع ولا عقل ولا بصر ولو فرض ان لهم ذلك ما استجابوا. كي انكي يمكن ايات نذكرك يا ياهي. جناس انتهي. نانكي سنه كي, كي, كي طاقتهي. نہ بصارت کی طاقت دیکھ سکتے ہیں اگر فرض کیا جائے کہ یہ سن بھی لیں دیکھ بھی لیں لیکن اس سے جاوت نہیں کر سکتے سبحان اللہ عرص میں دیکھیں ذرا غور کریں وہ لدی نے نمندونکہ پکارت اللہ تعالیٰ کے سوا لا يخلقون اچھی وہ ہم خلقون وہ کوئی چیز پیدا نہیں کر سکتے بلکہ وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں اس میں سب شامل ہیں سبحان اللہ بت بھی ہیں درن, درن پرن پتھر درخت مخلوق تمام مخلوقات ہیں ہم یہ اولیاء کو بھی دیکھیں کیا وہ پیدا کر سکتے ہیں یا پیدا کیے گئے ہیں سبحان اللہ پھر اموات مردہ ہے سبحان اللہ جو مر گیا ہے وہ مردہ ہے غیر احیاء زندہ ہرگز نہیں ہے وما یشعرون ایان یبعثون بلکوں کو تو شعور بھی نہیں ہو نہیں ہوگا جب ان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اس میں ایک واضح دلارت کس چیز کی ہے کہ صرف اس سمرت بت پرستی نہیں ہے بت نہیں ہے کہ وہ دوبارہ زندہ ہوں گے کیا پتھر پتھر تو ختم ہو جائیں گے جس جن ہستیوں کی بنیاد پر ان پتھروں کو پوجا گیا ہے اور وہ مر چکے ہیں دنیا میں وہ دوبارہ زندہ کیا جائیں گے سبحان اللہ جس کو بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرایا گیا ہے تو پتہ کہ جیسے کہ نوح علیہ السلام کے قوم میں جو یہ پانچ بتوں کے معروف نام ہے وہ سوائے وہ تھے اوق یہ صالح لوگ تھے نیک بزرگ تھے جیسے کہ عباس بباس محمود بیان فرمائے سے بخاری کی حدیث میں آئے سورت نوح کی اس آیت کی تفسیر میں فرات نیک و صالح لوگ تھے جب مر گئے تو شیطان نے وسوسہ کیا لوگوں نے قبر میں جا کے پتھر نصب کر دیے پھر وہ پتھروں کو اٹھا کے گہو میں لایا گیا پھر شرک عام ہو جب علم جا، جب علم جاتا رہا تو کہنے کا مقصد یہ ہے یہ جو پتھر یہ پوچھتے ہیں یہ اصل نہیں مقصد کہ ہاتھوں سے پتھر کو بنایا پھر اس کو سجدہ کیا اصل مقصد یہ ہے کہ یہ پتھر پریزنٹ کرتے کسی اور چیز کو وہ کون ہے وہ لک نیک و صالح بزرگ ہیں عجیب بات ہے اس زمانے میں سب سے پہلے شرک جب ہوا امت میں سب سے اس سے پہلے کوئی شرک نہیں تھا اور گناہ تھے کہ شرک نہیں تھا قوم نوح میں سب سے پہلے مرتبہ شرک آیا امت میں امت اسلامیہ میں اس سے پہلے ہرگز نہیں تھا کہاں سے شروع ہوا بدعت القبور سے کہ قبروں و جاتے تھے نا کہ بزرگ نیک بزرگ مر گئے قبروں میں جواری کرتے تھے پھر کب تک یہ قبر مٹ جائیں گے پتھر نصب کر پتھر نصب کیے گئے پھر کب تک قبرستان جاتے رہے اس کو اٹھا کے عبادت گاہوں میں لے کے جاؤ وہاں پر لے کے گئے جب یہ بزرگ مر گئے جن کو پتہ تھا یہ پتھر کچھ نہیں صرف ہمیں ان بزرگوں کی یاد دلاتے ہیں ان کو نہیں پوچھتے ہم پوچھتے اللہ کو ہیں عبیدت اللہ کی کرتے ہیں لیکن یہ صرف ہمیں یاد دہانی کے لیے عبادت گاہ پتھر کیا کرتے ہیں اگلی جنریشن جب آئی ان کو کیا پاتا یہ پتھر کیوں وہاں پہ رکھیں کہ اسی اسی کو پوچھتے ہیں انہیں پتھر کی عبادت کی گئی ان بزرگوں کے نام پہ نام بزرگوں کے تھے یہ پتھر فلاں بزرگ کا ہے یہ پتھر فلاں بزرگ کا ہے مختلف جگہوں پہ ان پتھروں کو رکھ دیا پھر جو اگلی جنریشن ہے ان پتھروں کو تراشا گیا بزرگوں کی شکل میں اور پھر دیکھیں سبحان اللہ کیسے شرک عام ہوا اس زبان بدعت القبور سے شرک کا آغاز ہوا ہمارے زمانے میں دیکھے پیدات القبور کہاں تک چلی گئی ہے جو بتوں کے ساتھ اس وقت بزرگوں بزرگو کے نام پر کیا جاتا تھا آج مزاروں میں کیا ہوتا ہے فرق سے اتنا ہے کہ وہ پتھر نصب کیا گیا تھا وہاں پہ مزاروں میں قبر خود قبر کو نصب کیا گیا قبہ بنائے گئے اوپر اور اوپر سے قبر کو اونچا کیا گیا ہے اور اس کی اس کو طواف بھی ہوتا ہے اس کو چادر بھی چڑھائی جاتی ہے نظر اعظیں بھی ہوتی ہیں نوزلہ قربانیاں بھی ہوتی ہیں دعا بھی ہوتی ہے وہاں پہ نمازیں بھی ہوتی ہیں کئی لوگوں کو دیکھا ہے کہ رخ کے ایک طرف نہیں کرتے نماز کے بعد قبر کی طرف رخ کر رخ،, رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں نوبل الغرض تو یہ سلطن حیات نمبر بیس اور اکیس نوٹ کر لیں اس میں بہت پیارا پیغام ہے کہ جن کو یہ پوچھتے ہیں ان سے ورنہ صرف بت نہیں ہے بلکہ تمام وہ شریک ہے جن جن کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کیا گیا ہے پھر دوسری سورة الاحقاف آیت نمبر پانچ میں اللہ تعالیٰ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يدعو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ سبحان الله اس سے بڑھ کر کون گمراہ ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی سوا کسی کو پکارتا ہے وہ اسے پکار جو اس کی استجابت نہیں کرتا تا قیامت یہ جواب نہیں دے سکتا کوئی کوئی سنتا ہی نہیں ہے اور نہ وهم عند عاهم غافلون بل كيف دعاء سي غافله يا دعاء كرهي وكب سبحان الله اروك دعاء غافله سبحان الله الغرز الشيخ سفر الشيخ بن رحمه الله اهل سند الجماعه كايمان هي أن الله تعالى كسات كسي كي مثليت بي نهيه هي كيونكي الله تعالى كسات كسي اور سي تشبيه دنيا مثليت بيان كرنا عيب اور اللہ تعالیٰ کے لیے اس عیب کی نفی کے بعد جو مثلیت ہے سمع اور بصر کو ثابت کرتے ہیں یہ دو صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے جو صفات الکمال ہیں صفت السمع سننا البصر دیکھنا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے لے سک مثلیشیں وہ ہو سمع البصیر اور انسان کا جو ایمان ہے اور بندے کا جو ایمان ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی تعظیم کا جو ثمرہ پیدا ہوتا ہے دل میں جب یہ ایمان رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مخلوقات میں سے کسی جیسا بھی نہیں ہے جب یہ ایمان رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی عظمت بھی بڑھ جاتی ہے دل میں اور اس مثلیت نفی بھی ہو جاتی ہے اور اگر ایسی بات ہو تو اس میں پھر فائدہ کیا ہے اس متھلی کے نفی کا لسک مثلی شون اس نفی کا پھر فائدہ ہی کیا ہے اور جب یہ ایمان رکھتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے تو پھر آپ ہر اس چیز سے بچنا شروع کر دیں گے جو ہر اس قول سے بچنا شروع ہو جائیں گے جس سے اللہ تعالیٰ کو غصہ آتا ہے کیونکہ آپ خوب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سنتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی سزا سے ڈرتے ہوئے آپ ہر اس قول سے رکھ جائیں جس میں اللہ کی معصیت ہو اور اس قول سے آپ دوری اختیار کریں گے کیونکہ آپ یقیناً ایمان رکھتے کہ اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے اور اگر یہ ایمان آپ کے اندر نہیں ہے تو آپ یہ اچھی طرح جان لیں کہ آپ کے ایمان کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے یہ ناقص ایمان ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے یعنی اگر آپ بات کرتے ہوئے کچھ بھی کہہ جاتے ہیں اور ایسی بات بھی کر جاتے ہیں جس کا آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو غصہ آتا ہے نافرمانی ہے معصیت ہے آپ شغل خوری کرتے ہیں غیبت کرتے ہیں گالے گلو سے کام لیتے ہیں مسلمانوں کو یعنی ادا دیتے ہیں تکلیف پہنچاتے ہیں کوئی ذکر کرتے ہیں نوضب باللہ کی کوئی شرکی الفاظ کہتے ہیں تو آپ پتہ ہے ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے جب آپ ایسی باتیں کرتے ہیں تو کیا یقیناً آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا اللہ تعالیٰ پر اس نام یا اس صفت پر آپ کا ایمان کامل ہے کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے جب آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب سنتا ہے تو پھر آپ وہ قول نہیں کہہ پائیں گے اگر آپ واقعی پکے مومن ہیں آپ کا اس صفت پر یقینی ایمان ہے تو آپ کبھی ایسی بات نہیں کریں گے ایسا قول نہیں وہ زبان سے نکالیں گے جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو لیکن اگر آپ ایسا کر دیتے ہیں اس کا مطلب ہے آپ کا ایمان اس صفت پر ناقص ہے کہ نہیں سبحان اللہ اور اسی طریقے سے باقی جو صفات مختلف آپ دیکھ سکتے ہیں اسی پر یعنی تول کر کہ ہمارا ایمان اللہ تعالیٰ کے اسمو صفات تعلق سے کتنا مضبوط ہے کتنا کمزور اللہ تعالیٰ سب پر رحم فرمائے بے شا فراہت کا جب آپ یہ ایمان رکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے تو پھر کوئی ایسی بات نہ کرو مگر جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے خصوص طور پر جب آپ کوئی بات کرتے ہیں شریعت کے تعلق سے کیونکہ جو مفتی ہے یا جو معلم ہے تو اس پر یعنی یہ معنی جو ہے بہت سختی سے لاگو ہوتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فمن اب النّم ممن افطرا اللّہ کلیباً سے بغیر علم ان اللہ دل الانعام آیت نمبر ایک سو چوالیس شروعات سب سے بڑا ظلم ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان اللہ لا يهد القوم الظالمین اور یہ اس کی سزا ہے یہ صورت الحقافت دس ہے یہ اس کی سزا ہے جو بغیر علم فتوہ دیتا ہے کیونکہ اسے ہدایت نہیں دی جاتی کیونکہ وہ ظالم ہے اس ہدایت سے محروم کر دیا جاتا ہے الصحت میں دیکھیں یعنی اس سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو جھوٹ باندھتا اللہ تعالیٰ پر تاکہ لوگوں کو گمراہ کرے بغیر علم کے بے شک اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا کیوں ہدایت نہیں دی ان کو کیونکہ ظلم کے ظلم کیا کیا لوگوں کو بغیر علم کے کی گمراہ کیا ہے اور یہ سب سے بڑا ظلم ہے ظلم میں سے یعنی شرک سب سے بڑا ظلم ہے پھر ظلم کے اور بھی یعنی آآ آآ راستے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ لوگوں کو گمراہ کرنا بغیر علم کے پھر عثیم رحمہ اللہ پھر خبردار رہیں امر عثمان بھائی کہ کوئی ایسا قول نہ کہیں جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو چاہے کوئی علمی مسئلہ ہو یا کوئی اور بات ہو کیونکہ جو علمی مسائل ہوتے ہیں جو فتوی ہوتے ہیں وہ زیادہ خطرناک معاملہ ہوتا ہے ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے اس پہ سزا اور پکڑ بھی اتنی ہی سخت ہوتی ہے اور اور اس کے علاوہ جو بھی قول جس اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اس سے بھی بچنا لازمی ہے پھر دوسری بھی سال صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اس نام جو ہے بصیر اور صفت البصر اللہ تعالیٰ کی جو ہے اللہ تعالیٰ خوب دیکھتا ہے اس کا ایمان کا ثمرہ کیا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز نہ کریں جس سے اللہ تعالیٰ کا غصہ ہو اور ناراض ہو کیونکہ آپ خوب جانتے ہیں اگر آپ کوئی چیز ح... کسی حرام کی طرف دیکھتے ہیں اور لوگ آپ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے لوگوں کو نہیں پتہ آپ حرام دیکھ رہے ہیں کہ نہیں لیکن اللہ تعالیٰ سے تو آپ چھپا نہیں سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں چھپی حالت کو بھی جانتے اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے یا علام و خواہ وہ الصدور صدور صورت غاللت نمبر انیس میں تو جب آپ کا اللہ تعالیٰ کے اس نام پر ایمان مضبوط ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بصیر ہے مر صفت پر بھی آپ کا ایمان مضبوط ہوگا تو آپ ہرگز ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جسے اللہ تعالیٰ ناراض ہو اور اسی طریقے سے آپ کو حیا نہیں چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کوئی ایسا کام نہ کریں جسے اللہ تعالیٰ ناراض ہو اور اللہ تعالیٰ کی جو تعظیم ہے دل میں وہ بھی بڑھ جاتی اس طریقے سے پھر شیصہ فرماتے ہیں خلاصہ کلام یہ ہے جب ہم یہ ایمان لے کے آتے ہیں یا ایمان رکھتے کہ اللہ تعالیٰ کہ بے شک اللہ تعالیٰ خوب دیکھنے والا ہے تو پھر ہم ہر اس فعل سے رک جاتے ہیں یا اس سبب سے دور اختیار کر لیتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو اور اگر ہم ایسا نہیں کریں گے اس مطلب ہمارا ایمان ناقص ہے کیونکہ اگر کوئی شخص اپنے انگلی کے اشارے سے یا اپنے ہوٹوں سے یا آنکھوں سے یا سر کو ہلانے کے اشارے سے ایمان کرتے ہوئے کسی حرام چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے تو جو اس کے ایک اردد لوگوں کو نہیں پتہ کہ اشارہ کس لیے کر رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے یقیناً اس لیے اسے خبردار رہنا چاہیے کہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ کے اسماؤ صفات پر ایمان ہمارا مکمل ہونا چاہیے اور اس میں کوئی کمی کوتاہی جب ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا ایمان میں مضبوطی نہیں ہے اصل ہے اور کمیج وہ ہمارے ایمان میں ہے جس کو مضبوط کرنا لازمی ہے اور مضبوط کیسے ہوگا جب ہمارا ایمان یقین ہوگا اللہ تعالیٰ کے اسما و صفات پر جیسے ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ واحد سچے محبود ہے ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی سچا رب نہیں ہے ہمارا یہ بھی ایمان یقینی طور پہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے جو عسما و صفات ہیں ان کے جو معنی ہے اور جس کی طرف یہ دلارت کرتے ہیں ان پر بھی ہمارا یقینی ایمان ہے پھر شیع حسین بیتیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں فَلَيَنْفُونَ عَنْهُمَا وَصَفَ به نَفْسَهُ اور نفی نہیں کرتے رسول جماعت جب اللہ تعالیٰ اسماء صفات پر ایمان رکھتے ہیں نہیں نفی کرتے ان صفات کی جن صفات کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لئے بیان فرمائی ہیں شیع بیتیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ رسول جماعت اللہ تعالیٰ کے اسمان اللہ تعالیٰ کے صفات کی نفی نہیں کرتے جو اللہ نے بیان اپنے کیونکہ نصوص کی اتباع کرتے ہیں لسون جماعت جو ہیں نفی ہو یا اثبات ہو ہر اعتبار سے ہر وہ صفت جو اللہ نے اپنے لیے بیان فرمائی اس کی ثابت کرتے ہیں اس کی حقیقت پر اور نہیں نفی کرتے ان صفات کی جو اللہ نے اپنے لئے ثابت کی ہیں چاہے صفات ذاتیہ ہو یا فعلیہ ہو اور خبریہ او صفات ذاتیہ آگے بھی آئے گا پہلے بھی گزر چکا اس کی تفصیل آئے گی کہ صفات ذاتیہ جیسے کہ زندگی کی صفت ہے قدرت کی صفت ہے علم ہے انہیں جیسے اور صفات انہیں کی دو قسمیں ذاتی معنوی اور ذاتی خبریہ ذاتی خبریہ جو ہے جو ہمارے مخلوقات میں اجزاء و بعض ہیں یعنی حصے ہیں مختلف ہاتھ ہمارا حصہ ہے چہرہ ہمارا حصہ آنکھ ہمارے جسم کا حصہ ہے مخلوقات میں خالق خالق میں نے مخلوقات میں اس لیے اسے خبریہ کہتے ہیں اور خبریں اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ہمیں خبر کے ذریعے سے اس علم ہوا ہے اور کوئی سورس نہیں ہے خبر اللہ نے فرمایا ہے کہ میرا چہرہ ہے ہم نے مان لیا ہے یقیناً اللہ نے فرمائے میری دعا آکے ہم نے مان لیا فرما میرے دو ہاتھ ہے وہ بھی مان لیا ہے تو خبر سے ہمیں اس کی دلیل ملی ہے اور عقل کیسے کوئی تعلق نہیں ہے ہمیں عقل سے نہیں کہہ سکتے اگر یہ دلیل نہ ہوتی تو عقل میں ناممکن تھا کہ کیسے ہم یہ سوچ سکتے ہیں لیکن جو علم اور سمع اور بصر ہے تو اس کی سمع دلائل تو ہیں اللہ تعالیٰ کی قرآن اور سنت میں لیکن عقلی دلائل بھی اس کی ہیں کہ خالق ہے زندہ ہے یہ صفات زندگی کی صفت جو ہے یہ یعنی صفات ذاتیہ میں سے ہے لیکن علم اور سمع اور بصر جو ہے یہ وہ صفات ذاتی دات ہیں خاص ہو جیسے صفت العلم ہے اور قدرت ہے جو عقل سے بھی کہ انسان یقین کر سکتا ہے مان لیتا ہے کہ جو زندہ ہے اس نے مخلوقات کو ہم دیکھتے ہیں ظاہر مخلوقات کا خالق زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے مخلوقات کے خالق کا علم ہے کہ نہیں ہے قدرت بھی ہے وہ بھی ہے سنتا بھی ہے دیکھتا بھی ہے ارادہ بھی ہے تو یہ صفات عقل بھی یعنی عقل بھی دلارت کرتا ان کی طرف لیکن ہاتھ ہے چہرہ ہے نہیں اگر خبر نہیں ہے تو پھر اس کی عقل ترسے وہاں تک ہو نہیں سکتے ناممکن ہے تو یہ سب فرماتے ہیں کہ جو صفت العلم اور بصر ہے تو یہ ہمارے عقل سے اس کا ادراک کر سکتے ہیں سمع دلیل کے ساتھ قرآن سنت کی روشنی میں تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ جو صفات ہیں ہاتھ چہرہ اور جیسے اور بھی صفات خبریہ جو ہیں ہم حصے کی جب بات کرتے ہیں یہ مخلوق مخلوقات کے لیے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نوزلہ کوئی حصہ نہیں ہے نعوذ باللہ بلکہ مخلوقات میں کیونکہ ہمارے اندر یہ حصے ہیں جو اور جو انسان کا جو جسم ہے وہ جسم ان حصوں سے بنتا ہے خالق کے لیے لازمی نہیں ہے اس لیے صرف بتانے کے لیے کہ و وبا مخلوق کے اعتبار سے ہے خالق کے اعتبار سے ہرگز نہیں ہے یعنی ہاتھ الگ سے کوئی چیز دیکھی آپ نے نہیں ذات ہے اس کے صفات ہے اس سے پھر ہاتھ پہ ایک صفت ہے اب مخلوقات میں ان کو حصے کہتے ہیں خالق میں حصہ کہنا جائز نہیں ہے لیکن سمجھانے کے لیے کہ مخلوق میں حصے سمجھے جاتے ہیں اس لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے حصے کا ورنہ اجزاء و بعض خالق کے لیے تو ناممکن ہے تو بعض لوگ یہاں پہ غلط فہمی ہوئی ہے کہ لسان جماعت جو ہے جو صلفیہ جو حابیہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حصہ نو اللہ وہ نفی کر کے بتاتے ہیں کہ جو مخلوقات میں حصے ہیں مخلوقات کیونکہ محتاج ہے مخلوق ہے محتاج ہے ان حصوں سے ہم بنے ہیں اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے سمد ہے اللہ تعالیٰ کے ذات بھی ہے اسماع بھی ہے صفات بھی ہیں لیکن حصوں کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو ادب بلّہ یہ جیسے مخلوق میں حصے جب تک جڑیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات نہیں بنے گے نعوذ باللہ اللہ یہ ناممکن ہے پھر صاحب فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے مخلوقات کے لیے اس کا نام اجزاء و ابعاد حصے ہیں کیونکہ جز اسے کہتے ہیں حصہ اسے کہتے ہیں جو کل سے جسے الگ کیا جا سکے اور اللہ تعالیٰ کے لیے سبحان سبحان اور تعالیٰ کے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ جو صفات ہیں کہ کبھی ان کا خاتمہ ہو گئے کبھی اللہ تعالیٰ سے الگ ہوں گے تو اس لیے جب اللہ تعالیٰ سے الگ ہو ہی نہیں سکتے تو یہ حصوں کا معنی ناممکن ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے پھر صفات فعلی ہے وہ صفات ہیں جن کا تعلق جن کا تعلق اللہ تعالیٰ کی مشیت اور ارادے سے ہے جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو وہ کرتا ہے جب نہیں چاہتا تو نہیں کرتا اور بعض کا سبب ہے اور بعض کا سبب نہیں ہے اور کچھ ذاتی فعلی بھی ہیں جیسے کہ پہلے گزر چکا ہے اور مزید تفصیل بھی انشاءاللہ اگے आएगी آج کے درس میں اتنا کافی ہے کل درس میں انشاءاللہ جہاں پر کہیں سے درس کا آغاز کریں گے و لا یحرفون عن موضعه عن مواضعه یہیں إن سے انشاءاللہ درس کا آغاز کریں گے واللہ اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك